جو مفہوم ہم دیکھتے ہیں کہ ویسٹیجز کے بارے میں دیا ہوا ہے سورہ آراف سورہ 7 آیت نمبر 31 میں ہے کہ کھاؤ اور پیو لیکن ویسٹ نہ کرو. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ویسٹ نہ کرنے سے پھر اس کے بعد کہا گیا ان اللہ لا یحب المسرفین, اللہ ویسٹ کرنے والے ضائع کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. مطلب اللہ تعالیٰ کے ناپسندیدہ لوگوں میں سے کوئی انسان بن جائے گا اگر وہ ضائع کرنے والوں میں سے ہوگا.